अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है कैसे इश्क हुआ तुमसे, जिसकी राइटर हैं नादिया अहमद। बहरहाल घर का मामला घर में ही उठाया गया था। आज बहुत दिन बाद घर में एक बार फिर इन दोनों की वजह से अदालत लगी थी और बतौर जज बड़े अब्बा दोनों के बयानात सुन रहे थे। घर के बाकी सब अफराद बेहालत मजबूरी वहाँ मौजूद थे, वरना इनकी लड़ाइयों में किसी को भी कोई दिलचस्पी नहीं थी। बल्कि सफ़िया बेगम, अतिया बेगम और अबीर के लिए तो ये सारी कार्रवाई नहायत बोरियत का बायस थी, क्योंकि इनका ड्रामा निकल रहा था। बेचारियों ने पूरा एक हफ़्ता सस्पेंस में गुजारा था और आज जब सस्पेंस खुलने का वक्त आया तो घर में ही एक केस खुल गया था। वो नहायत बेदिली से वहाँ बैठी थीं और बाकी तीनों मर्द हजरात भी कोई ख़ास तवज्जो नहीं दे रहे थे। ये तो बस बड़े अब्बा की वजह से मजबूरी थी कि इस वक्त सब वहाँ खामोशी से सर झुकाए बैठे थे। बड़े अब्बा, मैं दावा से कह सकता हूँ मेरी फ़ाइल इसी ने बदली है। अरहम ने अपना इल्ज़ाम सबके सामने दोहराया। अरे वाह, जैसे बड़े अब्बा तो बस तुम्हारे ही दावा पे यकीन करने वाले हैं। क्या सबूत है तुम्हारे पास कि मैंने तुम्हारी फ़ाइल बदली थी? साले ने हाथ नचाते ढिठाई से जवाब दिया। तुम्हारे मार्क्स पिछले 2 साल में कभी इतने अच्छे नहीं आए जितने इस बार हैं। अरहम का लहजा पुरयकीन था। मिस्टर अरहम, तो इसका ये मतलब कैसे हुआ कि मैंने तुम्हारी फ़ाइल उड़ा ली? बल्कि यहाँ तो ये साबित हुआ कि मैं पहले से ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ और अपनी स्टडी को ज़्यादा सीरियस ले रही हूँ। वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसी। बड़े अब्बा खामोशी से इन दोनों को एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाता देख रहे थे। तुम तुम तुमने मुझसे बदला लिया है। अब ये मजबूरी थी कि अंदर की बात खुलने वाली थी, लेकिन सच बताए बिना कोई चारा ना था। बदला? कौन सा बदला? किस बात का बदला? दरअसल यही तो वक़्त था अरहम को बेनकाब करने का, सबके सामने। इसलिए साले ने यूं हैरत का इजहार किया जैसे कुछ जानती ही ना हो। वो कहते कहते रुका कि अपनी पोल खुद कैसे खोले। बोलो अरहम। बड़े अब्बा खासे संजीदा नज़र आ रहे थे। बड़े अब्बा, वो मैंने इसे टॉपिक गलत बताया था। वो सर झुकाए धीमे लहजे में बोला। जी बड़े अब्बा, पिछले महीने जब मैं इन्फेक्शन की वजह से यूनिवर्सिटी नहीं जा रही थी, इस वक्त असाइनमेंट का नोटिस लगा था और इन मौसूफ ने मुझसे झूठ बोला। मैंने इसकी बात पर यकीन करते हुए किसी हम जमात से तस्दीक किए बगैर पूरा असाइनमेंट तैयार कर लिया और सिर्फ 3 दिन पहले मुझे पता चला कि अरहम का बताया गया मौजू गलत था और अब मेरे इतने अच्छे नंबर देखकर मुझ पे इल्ज़ाम तराशी कर रहा है। साले ने एक ही पल में सारी भड़ास निकाल दी। वो जो इतने दिन इसने नहायत खामोशी से गुजारे थे, जबकि अरहम को लगता था वो रोना धोना मचाकर इससे मदद की दरख्वास्त करेगी कि अब वो इसे असाइनमेंट में हेल्प करे, लेकिन ऐसा कुछ ना करके इसने उल्टा इसे ही फंसा दिया था। प्रोफेसर वजीहा के सामने जो शर्मिंदगी हुई वो अलग, और अब सब घर वालों की बातें इसके अलावा थीं। भाई, ये तो कोई अच्छी हरकत नहीं की तुमने। इसके ग्रेड्स पे असर पड़ सकता था। उन्होंने अरहम की तरफ देखते शिकवा आमेज़ लहजे में कहा। लेकिन मेरे ग्रेड पर तो असर पड़ गया बड़े अब्बा। इसने नेट से कॉपी करके असाइनमेंट मेरी फ़ाइल के अंदर लगा दिया और मैंने वही कागज़ अपने प्रोफेसर को दे दिए। वो जलकर बोला। इसका मतलब जैसे को तैसा मिल गया। भाई, अब इस मामले में हम क्या कहें? तुम दोनों ने खुद ही सवाल जवाब कर लिए। बड़े अब्बा दोनों तरफ का बयानात सुनकर केस खारिज करते चहलकदमी के लिए निकल गए थे। एक तो मैं इन दोनों के इस मजाक से सख्त आजिज़ हूँ। बचपन से इनका यही रोना है। अरहम ने ये कर दिया, साले ने वो कर दिया।
صفیہ بیگم نے بے بسی سے کہتے ہوئے دونوں کی طرف دیکھا۔ ارحم پیر پٹکتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں بھابھی، ایک شیر ہے تو دوسرا سوا شیر، اور ان دونوں کو ہی سمجھانا دنیا کا مشکل ترین کام ہے۔ اس لڑکی کے چکر میں آدھا ڈرامہ نکل گیا۔ عبیر، اب ذرا یوٹیوب پہ لگا دینا۔ عطیہ نے پاس بیٹھی جیٹھانی کو تسلی دی اور ساتھ ہی ڈرامہ نکل جانے کا الزام بیٹی پہ دھر دیا۔ مجھے تو لگتا ہے آپ نے مجھے کچرے کے ڈھیر سے اٹھایا ہے، کبھی جو اس کے سامنے میری سائیڈ لی ہو۔ سالے جو اس سارے معاملے میں خود کو بے قصور سمجھ رہی تھی، ماں کی بات پر جل کر رہ گئی۔ چلو تمہیں آج پتہ چل ہی گیا، ہم تو سالوں سے چھپائے بیٹھے تھے۔ وہ بھی اسی کی ماں تھیں، برجستہ کہتے ہوئے ہنسی اور ان کی تقلید میں وہاں موجود سب ہی لوگ قہقہے لگانے لگے۔ سالے کی برداشت جواب دے گئی اور وہ منہ بنائے ارحم کے پیچھے کمرے سے نکل گئی تھی۔ ارحم کا دماغ گھوم رہا تھا۔ سالے نامحسوس انداز میں اس کے ساتھ اتنا کچھ کر گئی تھی اور وہ کچھ بھی تو نہیں کر پایا۔ پروفیسر وجیہہ کے سامنے لاکھ تعویلیں دیں مگر انہوں نے بھی اس کا یقین نہیں کیا، الٹا وہ اس سے خفا دکھائی دے رہے تھے۔ ایسے میں سالے کو بھرپور جواب دینا اب جیسے فرض بن چکا تھا۔ دوسری طرف سالے آسمانوں میں اڑ رہی تھی کہ ایک ہی وار سے ارحم کی سابقہ ہر شرارت کا جواب دے چکی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان دونوں ضرورت سے زیادہ محتاط بھی تھی، کیونکہ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ ارحم بدلہ لیے بغیر سکون سے نہیں بیٹھنے والا۔ یہاں تو وہ دونوں ایک دوسرے سے نپٹنے کی فکر میں تھے کہ اچانک ایک نئی افتاد آن پڑی تھی جس نے دونوں کو ہی اپنی پریشانی بھلا کر اس نئی الجھن میں الجھایا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ مٹر پلاؤ کے لیے مٹر چھیلتی صفیہ بیگم نے ایک سرد آہ بھرتے ہوئے اپنی دیورانی عطیہ بیگم کے آگے اپنی اولاد کی نالائقی کا اظہار کیا۔ خود دیورانی صاحبہ بھی اسی غم میں مبتلا تھیں، جھٹ جیٹھانی کے دکھ میں برابر کی شریک ہو گئیں۔ عطیہ بیگم کو فکر تھی کہ ایسے احمق بچوں کا مستقبل کیا ہوگا جو ہر وقت گھر اور گھر سے باہر جنگ و جدل میں مصروف رہتے ہیں۔ عطیہ بیٹی کی لاابالی طبیعت سے پریشان تھیں تو صفیہ کے لیے سردرد بنی ہوئی تھیں اپنے بیٹے کی شرارتیں۔ دونوں کی جلد ہی شادی کر دی جائے، انہوں نے فیصلہ کیا، تاکہ کچھ تو مزاجوں میں سنجیدگی پیدا ہو اور ذہن دوسری طرف لگے۔ لیکن شادی کے لیے بھی رشتوں کی ضرورت ہوتی ہے جو فی الوقت تو موجود نہ تھے۔ اتفاق سے اسی وقت صفیہ بیگم کے بڑے بھائی کمال کی کال نے کمال کر دیا۔ کمال امریکہ میں مقیم تھے۔ کچھ ان ہی کے نااہل بچوں کے لیے اہل تھے۔ بہن کے آگے اپنا دکھڑا سنایا تو انہوں نے بھی جواب میں اپنے دل کی بھڑاس نکالی۔ یکایک کمال کو ایک ترکیب کمال کی سوجھی۔ انہوں نے بہن کے آگے جھٹ پٹ دونوں کے رشتے کی بات رکھ دی۔ سالے کے لیے اپنے بڑے بیٹے شمیم کا رشتہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا، اپنی چھوٹی بیٹی ممتاز کے لیے بھانجے ارحم کو داماد بنانے کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں ہم۔ اندھا کیا چاہے دو آنکھیں۔ صفیہ اور عطیہ کو تو کمال کی بات اندھیرے میں جگنو کی طرح لگی، لیکن فیصلہ فقط دونوں عورتوں کی خواہش تک محدود نہیں تھا، لہٰذا معاملہ مردوں کے سامنے رکھا گیا۔ عبدالرحیم اور عبدالرحمن کو بھی رشتے پر کوئی اعتراض نہ تھا، ایک خاندان سے اور دوسرے بیرون ملک۔ بھئی ہمارے یہاں تو یوں بھی چائنا کی چیز پر امریکہ لکھا دیکھ لیں تو ہاتھوں ہاتھ مہنگے داموں فروخت ہوتی ہے، یہ تو پھر انسانوں کی بات ہے۔ صفیہ نے بڑے اچھے انداز میں بڑے ابا کو بھی قائل ہی کر لیا، لہٰذا سب کی رضامندی سے اسی وقت کمال صاحب کو کال کر کے مطلع کر دیا گیا۔ وہ بھی بہن کی زبانی ہاں سن کر خواہ خوش ہو گئے اور فوراً پاکستان آنے کی تیاری کر لی۔ گھر میں اچانک خوشی اور ہنگامہ سر اٹھانے لگا، چہل پہل شروع ہو گئی، لیکن سالے اور ارحم پر تو جیسے یہ خبر بجلی بن کر گری تھی۔ شمیم بھلا یہ کبھی کسی مرد کا نام ہوا کرتا ہے؟
دوڑی باغی ارحم کے کمرے میں آئی۔ تمہیں نام سے کیا لینا ہے؟ وہ خود اپنا سر گھٹنوں میں دیے بیٹھا پریشان تھا۔ صفیہ نے اسے کل ہی شیروانی سلوانے کا حکم دیا تھا۔ جس کا نام مردوں والا نہیں، اس کے کام کیسے ہوں گے؟ وہ جل کر بولی۔ ویسے کیا تم کر لو گے شادی اپنی کزن ممتاز سے؟ پھر اچانک اس نے دوستانہ لہجے میں سوال کیا۔ امی نے مجھے شیروانی سلوانے کا کہا ہے، وہ بھی کل، اس نے منہ بنا کر کہا۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ کی پیاری پرنیا وائس۔